बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं फैज़ान रिज़वी और आप मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पे देख रहे हैं। आज 18 नवंबर 2023 है, दिन है सैटरडे हफ्ते का। फ़लस्तीन की आज़ादी की जंग का आज 43वां रोज़ है और सहूनियों का ऑपरेशन एक नए मरहले में दाखिल हो रहा है। अब ये नया मरहला है क्या, मैं आपको बता दूं। सिंपली मैं आपको बता दूं कि अपनी नाकामियों को छुपाने के अलावा इस नए मरहले का कोई मकसद नहीं है। जब से ये सो कॉल्ड ग्राउंड ऑपरेशन गज़ा के अंदर स्टार्ट किया है सहूनियों ने, जो एक्चुअली सिविलियंस के ख़िलाफ़ ऑपरेशन है, जब से इसका आगाज़ हुआ तब से लेकर आज तक ये कोई दर्जनवां मरहला तो है जो मुझे याद पड़ता है कि IDF की जानिब से, इसराइल के डिफेंस फोर्सेस की जानिब से अनाउंस किया गया हो। अब जो पिछले मराहिल थे, आप उनके रिजल्ट्स तो बता दें अपने अवाम को जो यरूशलेम पहुंचने वाले हैं, इन्हें पिछले मराहिल के रिजल्ट्स तो बता दें। यही पूछने के लिए वो पहुंचे हैं यरूशलेम। ये 5 रोज़ा मार्च थी जिसका आज आखिरी रोज़ है, तो इन्हें ये बताएं कि पिछले जो 11-12 मराहिल गुजरे उनके क्या रिजल्ट्स थे। मुजाहिदीन ने एक मरतबा तो इन सहूनियों को बता दिया है कि बस बहुत हो चुका, जो दहाइयों से तुम एक एक दो दो करके फ़लस्तीनियों पर मजालिम ढा रहे थे, फ़लस्तीनी शहीद भी हो रहे थे, इस तरह से रिपोर्ट नहीं किया जा रहा था। क्योंकि ये जो तनाज़ा है, ये जो मामला है मसला फ़लस्तीन, ये बिकता नहीं है। मैं आपको गुज़िश्ता वीडियोज़ के अंदर हमारी बात हुई, ये 7 अक्टूबर से पहले की बात है, हमारी फ़लस्तीन के मसले पर बात होती रहती है। जो पुराने सब्सक्राइबर्स हैं उन्हें मालूम होगा। लेकिन मीडिया इस तरह से इसराइल और फ़लस्तीन के तनाज़े को कवर ही करना छोड़ गया था कि ये तो रोज़ शहीद होते हैं, इन्हें क्या कवर करना, इनके बारे में क्या बताना, जिनके बारे में लोग इंटरेस्ट भी नहीं लेते। मुसलमान इंटरेस्ट लेना छोड़ गए थे मसला फ़लस्तीन के अंदर, तो ये ऑपरेशन कंडक्ट करना हमास के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी था। अब ये जो सिविलियंस की कैजुअलिटीज़ हैं, पहली बात तो ये कि ये जिम्मेदारी बनती है OIC कंट्रीज़ की। कोई जिम्मेदारी तो अपने कंधों पर उठा ले। अगर आप असलहा गोला बारूद प्रोवाइड नहीं कर सकते, इसराइल के ख़िलाफ़, अमेरिका के ख़िलाफ़ आपको मैदान जंग में उतरने से डर लगता है, तो एटलीस्ट आप सिविलियंस की कैजुअलिटीज़ को, या जो मदद इमदाद है, जब ये ऑपरेशन स्टार्ट हुआ था तो हमास की जानिब से एक ही मुतालबा किया जा रहा था OIC कंट्रीज से कि मदद इमदाद, राफा क्रॉसिंग, सिविलियंस की कैजुअलिटीज़, ये चीज़ें आपने संभालनी हैं। 57 ममालिक हैं आप, इंटरनेशनल एरिना के अंदर कोई तो असर रसूख होगा आपका, सिवाय अमेरिका की ग़ुलामी के कोई तो असर रसूख होगा, वो आपने लड़ाना है। बाकी मैदान जंग हम संभाल लेंगे, लेकिन इनसे ये मैदान भी नहीं संभला जो OIC कंट्रीज़ हैं। बाकी अगर आप सिविलियंस की कैजुअलिटीज़ को निकाल कर देखें तो ऑपरेशन में किसका पलड़ा भारी है आप खुद ही अंदाज़ा लगा सकते हैं कि सहूनियों को मार भी बहुत पड़ रही है और सहूनी अपना गुस्सा सिविलियंस पर उतार रहे हैं। लेकिन इसका नुकसान भी अल्टीमेटली इन सहूनियों को ही हो रहा है, ना सिर्फ इसराइल के अवाम जो कि एक 5 रोज़ा मार्च लेकर यरूशलेम पहुंच चुके हैं, ना सिर्फ इसराइल के अवाम की जानिब से सवालात पूछे जा रहे हैं, ना सिर्फ पूरी दुनिया आवाज़ उठा रही है, इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट को झंझोड़ा जा रहा है, बल्कि आज तो जर्मनी में खड़े होकर रजब तैयब एर्दोगान ने जर्मनी में खड़े होकर इन सहूनियों को किस तरह से झाड़ पिलाई। अब ये जर्मनी में खड़े होकर सहूनियों के ख़िलाफ़ बात करना, ये कितनी बड़ी बात है, ये आगे चलकर मैं आपको बताऊंगा, डिटेल्स आपके साथ शेयर करूंगा 43वें रोज़ की। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि इसराइल की बर्बरियत और बमबारी गज़ा के अंदर जारी है। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान जो स्ट्राइक्स रिपोर्ट हुई, वो आपको बताने से कबल मैं आपको ये बता दूं कि IDF ने, जो इसराइल के डिफेंस फोर्सेस हैं, उन्होंने 6000 लीटर पानी और 2300 किलोग्राम जो खाना है वो अल-शिफा हॉस्पिटल पहुंचा दिया है। ये जो ट्रक्स आपको नज़र आ रहे हैं, ये इसराइल के डिफेंस फोर्सेस के ट्रक्स हैं, और इन्होंने कहा कि देखो हम तो पानी और खाना तक अल-शिफा हॉस्पिटल को प्रोवाइड कर रहे हैं। जितना ज़्यादा इनको क्रिटिसाइज़ किया गया गुज़िश्ता दिनों, जो अल-शिफा हॉस्पिटल के ख़िलाफ़ इन्होंने एक ऑपरेशन किया और उसका रिजल्ट कोई नहीं निकला, मरीज़ों को इन्होंने निकाल बाहर किया, दर्जनों शहादतें, बच्चों समेत दर्जनों शहादतें रिपोर्ट हुई इसराइल के इस ऑपरेशन की वजह से। और अब ये पानी और खाना पहुंचाकर, आप किसे ये खाना और पानी पहुंचा रहे हैं, पहले तो ये बता दें, जो अल-शिफा के डायरेक्टर हैं उन्होंने कहा कि हॉस्पिटल तो वीरान हो चुका है और अब इसराइल की जानिब से ये पानी और खाना पहुंचाया जाना, जो क्रिटिसिज्म पूरी दुनिया से सामने आया कि आपको इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट तक ले गया, साउथ अफ्रीका, आयरलैंड आपको इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट तक ले गए, तो उसके बाद ये पानी और खाना पहुंचाया जाना, इसका कोई जवाब नहीं बनता। अब इसराइल की जो आर्मी है
انہوں نے بیان کیا جاری کیا آپ اندازہ لگائیں. اسرائیل کی آرمی نے کہا کہ ہم نے تو نہیں کہا تھا تمہیں کہ الشفا ہاسپٹل سے نکل جاؤ, ہم نے تو ایویکویشن کے احکامات نہیں دیے تھے. آئی ڈی ایف بالکل مکر چکے ہیں. آئی ڈی ایف کے جو ترجمان ہیں, جو اسرائیل کے آفیشلز ہیں, انہوں نے کہا کہ ہم نے تو کہا ہی نہیں تھا کہ تم نے الشفا سے نکلنا ہے یا پھر مریضوں کو نکالنا ہے. آگے سے الشفا کے جو ڈائریکٹر ہیں یا الشفا کے جو ڈاکٹرز ہیں, انہوں نے کیمرے کے اوپر کھڑے ہو کر کہا کہ گن پوائنٹ پر مریضوں کو بھی اور جو میڈیکل عملہ تھا اسے گن پوائنٹ پر آپ نے الشفا ہاسپٹل سے نکالا. پھر نکلا کچھ نہیں, الشفا ہاسپٹل کے اندر سے یا پھر نیچے سے کچھ نہیں نکلا. تو اب آپ اس طرح کی سٹیٹمنٹس جاری کر کے پوری دنیا کو پاگل نہیں بنا سکتے. یا پھر جو آپ نے الشفا کا گھراؤ کر رکھا ہے آپ کے فوجیوں سے ڈر کر, ہم اپنا بیان تبدیل نہیں کریں گے. آپ نے الشفا کو ایویکویٹ کرنے کے نہ صرف احکامات دیے بلکہ گن پوائنٹ پر آپ نے الشفا کو خالی بھی کروایا. اب جو صہیونی فورسز ہیں وہ بضد ہیں. صہیونی فورسز کی جانب سے کہا گیا کہ ہم نہیں مانتے, ہم نے کوئی ایویکویشن کے احکامات نہیں دیے, ہمارا آپریشن تو ایک نئے فیز میں داخل ہو چکا ہے, تو ہم کیوں کر الشفا کی ایویکویشن کے احکامات جاری کریں گے. اب نیا فیز ہے کیا, پہلے آپ یہ سن لیں. نیا فیز یہ ہے کہ انہوں نے ناردرن غزہ کے لوگوں کو کہا ہے کہ وہاں پر چلے جاؤ, ناردرن غزہ کو خالی کر دو, تم نے ویسٹرن غزہ کی جانب جانا ہے. صدرن غزہ کے لیے بھی یہی احکامات ان کی جانب سے آج سامنے آئے ہیں کہ صدرن غزہ کو خالی کر دو اور ویسٹرن غزہ کی جانب چلے جاؤ. اب نیتن یاہو نے ریالٹی بتائی, جو اسرائیل کا صہیونی وزیر اعظم ہے, اس نے کہا کہ پورے کے پورے غزہ کے اندر جہاں پر بھی حماس ہے, اگر ہمیں پورے کے پورے غزہ کو بھی تباہ کرنا پڑا تو ہم تباہ کر دیں گے, لیکن ہم حماس کو ایلیمنیٹ کیے بغیر نہیں رکنے والے. یعنی کہ یہ آپ کا جو نیا فیز ہے, یہ کوئی اس کی نہ اسٹریٹجی ہے نہ اس کی کوئی پلاننگ ہے, یہ اسی طرح کا فیز ہے جس طرح کا فیز گزرا الشفا ہاسپٹل کے خلاف جو آپ نے آپریشن کیا. یہ جو نیا فیز آپ اناؤنس کر رہے ہیں یہ سیم اسی طرح کا فیز ہے, نہ صرف غزہ کے اندر بلکہ ویسٹ بینک کی سائڈ پر بھی اسرائیل کی کاروائیاں جاری ہیں. سکول کو ٹارگٹ کیا اسرائیل نے. الشفا کے بعد جو ایک سکول ہے وہ صہیونیوں کا نشانہ بنا, اور اب انٹرنیشنل میڈیا پر اس سکول کے حوالے سے بات کی جا رہی ہے جہاں پر 50 شہادتیں, سکول میں 50 شہادتیں رپورٹ ہوئی ہیں. اور اسرائیل نے کیا کہا, آئی ڈی ایف نے کہا کہ ہم نے سکول سے دہشت گردوں کا صفایا کر دیا ہے اور ہمیں اسلحہ بھی ملا ہے. سکول کے اندر سے ہمیں اسلحہ بھی ملا ہے. اب یہ اسی طرح کا اسلحہ ہے جس طرح کا اسلحہ انہوں نے الشفا ہاسپٹل کے اندر رکھ دیا تھا, اسی طرح کا اسلحہ انہوں نے سکول کے اندر رکھ کر سکول کے خلاف اپنے آپریشن کو جسٹیفائی کرنا سٹارٹ کر دیا ہے. ایون کہ آئی ڈی ایف کی ترجمان کی جانب سے جو بیان سامنے آیا, جو ویڈیو بیان سامنے آیا, یہ ویڈیو بیان سن لیں اس کے بعد آگے چلتے ہیں. What is the IDF doing in a school in Gaza? This is an illustration based on IDF intelligence. This highlighted area is a mosque where just a few meters away stands a Hamas military compound. As we get closer, we see something peculiar. An entire Hamas stronghold deeply embedded in what is clearly a school. אותו מחסן לייצור אמל"ח צמוד לכיתת לימוד. After a situational assessment, we have discovered alarming evidence of Hamas's entrenchment in schools, mosques, and hospitals. Not only does Hamas store weaponry here, but fires from within the actual classrooms. This directly endangers the lives of children and the school itself. Based on precise intelligence, the IDF successfully targeted these terrorists. Yet Hamas blatantly endangered civilians to protect themselves. יש שקים מלאים בקלצ'ניקובים, והאירוע הזה בתוך בית ספר. The IDF must eliminate Hamas and stop them from ever putting civilians in such danger ever again. The IDF is at war with Hamas, not with the people of Gaza. ویڈیو بیان آپ نے سن لیا آئی ڈی ایف کا, اور جسٹیفیکیشن کیا دی, جو آخری سنٹینسز تھے وہ سننے کے قابل تھے کہ ہمارا آپریشن حماس کے خلاف ہے, غزنس کے خلاف نہیں ہے. وہ تو خیر صاف نظر آ رہا ہے کہ آپ کا آپریشن حماس کے خلاف نہیں ہے. آپ ایتھنک کلینزنگ میں مصروف ہیں, آپ نسل کشی میں مصروف ہیں, یا پھر اپنی نااہلی اور نالائقی دیکھتے ہوئے آپ یہ سوچ رہے ہیں کہ چلو حماس کے مجاہدین تو کوئی نہیں مل رہے, قیدی بھی نہیں مل رہے, تو چلو سویلینز کو ہی ہم شہید کرتے جاتے ہیں. جو دوسرا مشن ہے آپ کے آپریشن کا وہ یہی ہے کہ آپ نے نسل کشی مکمل کرنی ہے امریکہ کے احکامات پر, اور آپ نے پھر غزہ کے اوپر
قبضہ کرنا ہے. لیکن یہ جو آپ کے شہری ہیں یہ آپ کی یہ جسٹیفیکیشنز نہیں سننے آ رہے. یہ 5 روز سے نکلے ہوئے تھے. اب ان میں یہ بتایا جا رہا ہے کہ تقریباً 30,000 ہیں یہ سویلینز، جن میں ان قیدیوں کی فیملیز بھی ہیں جو حماس کی قید میں ہیں. اور ان کا مطالبہ یہ ہے نیتن یاہو سے کہ اپنی ناکامیوں کو تسلیم کرو. 7 اکتوبر سے لے کر آج تک جو تمہارے آپریشن کی ناکامیاں ہیں ان کو تسلیم کرو. اور جو حماس کے مجاہدین کہہ رہے ہیں کہ قیدیوں کا تبادلہ کر لو، ہم تیار ہیں، تو قیدیوں کا تبادلہ کر لو اس سے پہلے کہ تمہیں کرسی سے اتار کر ہم نیچے پھینک دیں. اب یائیر لپیڈ، جس کا میں نے آپ کو کل بتایا تھا کہ اپوزیشن لیڈر ہے اور اس نے مطالبہ کیا ہے، اور اس کے ساتھ اور بھی بہت سارے اپوزیشن لیڈرز ہیں، انہوں نے مطالبہ کیا ہے نیتن یاہو سے کہ آپ کرسی سے اتریں، ہم ایک گورنمنٹ بنا کر ہم معاملات کو سنبھال لیں گے. آپ کی اسٹریٹجی ہمیں سمجھ میں نہیں آ رہی، ہماری سمجھ سے باہر ہے آپ کی اسٹریٹجی، جس طرح کی اسٹریٹجی آپ لے کر آگے چل رہے ہیں. تو اس نے یائیر لپیڈ نے اس مارچ کو جوائن کر لیا ہے اور یہ مارچ یروشلم داخل ہو چکا ہے. اس میں 30,000 سے زیادہ میں نے آپ کو بتایا کہ لوگ ہیں. اور جب تک ان کے مطالبات تسلیم نہیں ہوتے، نیتن یاہو کرسی سے نہیں اترتا اور قیدیوں کے تبادلے کے لیے ایگریمنٹ ظاہر نہیں کرتا، تب تک یہ مظاہرین اسرائیل کے یہاں پر بیٹھے رہیں گے. اور ان کے سوالات جائز ہیں. ان کے سوالات یہ ہیں کہ یہ دیکھ لیں، یہ آج کی خبریں ہیں، چند گھنٹوں قبل کی خبریں ہیں کہ سائرنز گونج رہے ہیں اسرائیل کے ڈیفرنٹ شہروں کے اندر. سائرنز گونج رہے ہیں. انہوں نے آپریشن کے نام پر امریکہ، جرمنی، یورپین کنٹریز کو مانگ کر، اسلحہ مانگ کر غزہ کے اندر اتنی بمباری، اتنے فیزز کا اناؤنس کیا کہ ہمارا پہلا مرحلہ، دوسرا، تیسرا، چوتھا، 5واں، 10واں، 12واں، کتنے مراحل ہوں گے کہ اب ایک اور مرحلہ انہوں نے اناؤنس کر دیا. لیکن راکٹس ہیں جو غزہ سے فائر کیے جا رہے ہیں. نہ صرف غزہ بلکہ لبنان کی سائڈ سے آج جتنے راکٹس برسے اسرائیل کے اوپر، اس کی ایک ریزن بھی تھی. اس کی ریزن یہ تھی کہ اسرائیل نے گزشتہ رات گئے لبنان کو ٹارگٹ کیا، ایک فیکٹری کو ٹارگٹ کیا لبنان کے اندر. اب یہ فیکٹری کو ٹارگٹ کیا جانا، اس کی وجہ سے حزب اللہ کی جانب سے، حزب اللہ کی سائڈ سے بہت زیادہ رد عمل سامنے آ رہا ہے. کیونکہ فیکٹری میں آپ کو بتا دوں کہ 2006 کی جو جنگ تھی اسرائیل اور لبنان کی، بہت بڑی جنگ تھی، اس کے بعد اس فیکٹری کو اب اسرائیل کی جانب سے ٹارگٹ کیا گیا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ اسرائیل آہستہ آہستہ انسائیڈ لبنان حملے کرنے لگا ہے. تو حزب اللہ کی جانب سے ریٹیلیشن بنتی ہے. حزب اللہ نے راکٹس فائر کر کے ریٹیلیٹ کیا ہے. تو اب ان کی جانب سے یہ جو لوگ ہیں اسرائیل کے اور اپوزیشن کی جو لیڈرشپ ہے وہ یہ سوال کرے گی نیتن یاہو سے کہ کیا ہو رہا ہے، راکٹس بھی برس رہے ہیں، قیدی بھی کوئی رہا نہیں ہوئے، آپ ہمیں سویلینز کی کیجولیٹیز بتا کر اپنے آپریشن کو، اپنی ناکامیوں کو جسٹیفائی نہیں کر سکتے. نہ ہی اسرائیلیوں کو جسٹیفائی کر سکتے ہیں بلکہ پوری دنیا اسرائیل کا اصل چہرہ دیکھ چکی ہے. پوری دنیا دیکھ چکی ہے کہ ہٹلر کی باقیات اگر کہیں پر موجود ہیں تو وہ اسرائیل کے اندر موجود ہیں. ساؤتھ افریقہ، آئرلینڈ، ساؤتھ امریکن کنٹریز، میں نے آپ کو پورا بتایا تھا کہ پوری دنیا سے اسرائیل کے خلاف آوازیں آ رہی ہیں. امریکہ کے جو پٹھو ہیں وہ امریکہ سے ڈر کر، انکلوڈنگ OIC کنٹریز جو امریکہ کے پٹھو ہیں، ان کے علاوہ پوری دنیا جو آزاد کنٹریز ہیں وہ آزاد ہو کر سٹیٹمنٹس جاری کر رہے ہیں کہ جو انہیں نظر آ رہا ہے کہ انسانیت کے خلاف چلیں، ریلیجنز کو چھوڑ دیں، اسرائیل فلسطین تنازع کو چھوڑ دیں، انسانیت کے خلاف ہے جو کچھ اسرائیل کی جانب سے کیا جا رہا ہے. تو پوری دنیا سے آوازیں تو آئیں گی. آج تو یہ ہوا کہ جرمنی کا میں آپ کو بتا دوں کہ رجب طیب اردوان گئے تھے جرمنی، برلن، اولف شالز سے ملاقات کرنے کے لیے. اولف شالز اور رجب طیب اردوان نیٹو کے 2 ممبر، یورپین کنٹریز دونوں، ان کے درمیان بہت زیادہ اختلافات ہیں غزہ جنگ کو لے کر. پہلے تو یوکرین جنگ کو لے کر بھی تھے، اب غزہ جنگ کو لے کر جو رجب طیب اردوان کی جانب سے جس طرح کی سٹیٹمنٹ سامنے آ رہی ہیں تو بہت زیادہ اختلافات ہیں نیٹو کے اندر. تو انہوں نے بلایا تھا اولف شالز نے کہ سافٹ ویئر اپڈیٹ کریں گے رجب طیب اردوان کا، لیکن یہاں پر کہانی الٹی پڑ گئی. جرمنی کے اندر کھڑے ہو کر میں آپ کو بتا دوں، کیونکہ ناٹسی رہے جرمنی والے، یہی تھے جو وہ اینٹی سیمیٹزم والی آپ ٹرم سنتے ہیں، وہ ہٹلر ہی تھا، جرمنی کا ہی تھا جس نے جیوز کے ساتھ وہ سلوک کیا تھا، یہ کہہ کر کہ میں کچھ کو اس لیے زندہ چھوڑ رہا ہوں کہ آگے تم دیکھ لینا کہ میں انہیں کیوں مار رہا تھا. بہرحال وہ جو معاملہ ہوا جنگ عظیم دوم میں، اس کے بعد جرمنی کے اندر بہت زیادہ پابندی ہے. ان جیوز کے خلاف کوئی بات کرنا
जुर्म है उस पर सजाएं दी जाती हैं। और जो नाज़ी सिंबल है वो भी, यूक्रेन के सदर भी जब जर्मनी के दौरे पर जाते हैं तो अपनी शर्ट के ऊपर से वो नाज़ी सिंबल हटा देते हैं। तो जर्मनी के अंदर खड़े होकर रजब तैयब एर्दोगान ने, जिनका सॉफ्टवेयर अपडेट करने के लिए बुलाया था ओलाफ शॉल्स ने ये भी कह दिया कि जर्मनी के अंदर इस तरह की बातें करना जुर्म है। तो रजब तैयब एर्दोगान ने जवाब दिया कि जर्मनी के अंदर खड़े होकर ज्यूज़ के खिलाफ में बातें नहीं कर रहा। हमारे मुल्क के अंदर ज्यूज़ हों, क्रिश्चियंस हों, मुस्लिम्स हों, हिंदूज़ हों, तमाम रिलीजन्स की रिस्पेक्ट है, लेकिन जो रियलिटी है उसको आपको एडमिट करना चाहिए। रियलिटी ये है कि इसराइल हॉस्पिटल्स को टारगेट कर रहा है। रियलिटी ये है कि इसराइल मसाजिद को, ना सिर्फ मसाजिद को बल्कि गिरजा घरों को भी इसराइल की जानिब से टारगेट किया जा रहा है। तो ना सिर्फ मुसलमान बल्कि क्रिश्चियंस को भी, ईसाइयों को भी इसराइल के इन इक़दामात के खिलाफ आवाज़ उठानी चाहिए। रजब तैयब एर्दोगान ने कहा कि मैंने कोई कर्जा नहीं देना, मैंने इसराइल का कोई कर्जा नहीं देना। ओलाफ शॉल्स के साथ खड़े होकर रजब तैयब एर्दोगान ने ये बात क्यों की? क्योंकि ओलाफ शॉल्स ने कर्जा देना है। ओलाफ शॉल्स ने जो जर्मनी के नाज़ी ने किया था इनके साथ, उसके बाद अभी तक जर्मनी के अंदर सख्त से सख्त कवानीन है और जर्मनी डरता है इनके खिलाफ बात करने से। जर्मन्स जो हैं वो इसलिए डरते हैं कि उन्हें जेल में डाल दिया जाएगा। तो रजब तैयब एर्दोगान ने कहा कि मैंने कोई कर्जा नहीं देना, मैं स्ट्रेट फॉरवर्ड बात करूंगा। और स्ट्रेट फॉरवर्ड बात यह है कि इसराइल बहुत बड़ा दहशतगर्द है, जिसने ना हॉस्पिटल्स को छोड़ा है, ना मसाजिद को, और ना गिरजा घरों को छोड़ा है। तो ना सिर्फ मुसलमान बल्कि पूरी दुनिया को इसराइल के खिलाफ आवाज़ उठानी चाहिए, और पूरी दुनिया इसराइल के खिलाफ आवाज़ उठा रही है। ये जिस तरह के इक़दामात मैंने आपको बताया कि पानी खाना पहुंचाने लगे हैं, और अब तो जो ज़ख्मी बच्चे हैं उनको भी UAE, मुत्तहिदा अरब अमारात मुंतकिल किया जा रहा है। रिपोर्ट्स के मुताबिक 1000 ज़ख्मी बच्चों को गजा से UAE, कतर, इजिप्ट जैसे कंट्रीज़ मुंतकिल किया जाएगा। ये जो तैयारा था ये इनिशियली 15 बच्चों को लेकर UAE पहुंचा है और 1000 बच्चों को पहुंचाया जाएगा जो अरब कंट्रीज़ हैं वहाँ पर। तो आहिस्ता आहिस्ता इसराइल का सॉफ्टवेयर तो अपडेट होता हुआ नज़र आ रहा है, और जिस तरह की कार्रवाइयाँ मुजाहिदीन की जानिब से की जा रही हैं, जिस तरह के हमले, जिस तरह के सरप्राइजेस मुजाहिदीन सहूनियों को दे रहे हैं, तो आने वाले दिनों में मज़ीद सॉफ्टवेयर अपडेट हो जाना है। और जो रही सही कसर है वो ये मुजाहिरीन जो हैं इसराइल के, वो पूरा कर देंगे। और जो अपोजिशन इस मुजाहिरे का हिस्सा बन चुकी है, तो रही सही कसर ये मुजाहिरीन पूरी कर देंगे। नेतन्याहू को कुर्सी से उतारे बगैर और कैदियों के तबादले के मुआहदे का एग्रीमेंट मिले बगैर ये मुजाहिरीन यहाँ से नहीं जाने वाले। नज़र रखेंगे, आपको अपडेट्स देता रहूँगा। अगली वीडियो तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।